السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنك لا تسمع الموتى ولا تسمع السم الدعاء إذا ولوا مدبرين وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون آپ مردوں کو نہیں سنا سکتے اور بہروں کو نہیں سنا سکتے جبکہ وہ روگردانی کر رہے ہوں اور نہ آپ اندھوں کو ان کی گمراہی سے ہٹا کر رہنمائی کر سکتے ہیں آپ تو صرف انہیں سنا سکتے ہیں جو ہماری آیتوں پر ایمان رکھے اور ہمارے فرما بردار ہوں سامعین کرام عزیز اور دوستو بزرگوں اور بھائیوں سورہ نمل کی یہ دو آیتیں 80 اور 81 اس میں دو مسائل بیان کیے گئے پہلا مسئلہ کیا مردے سنتے ہیں ایک مسئلہ دوسرا مسئلہ کہ ہدایت کون دینے والا ہے دو چیزیں بیان کی گئیں پہلی چیز کہ مردوں کو سنانا ہمارا عقیدہ ہے کہ جب آدمی کوئی مر گیا تو سن نہیں سکتا اِنَّكَ لَا تُسْمِعُ الْمَوْتَى آپ مردوں کو نہیں سنا سکتے مردے بول بھی نہیں سکتے سن بھی نہیں سکتے مردے دو طرح کے ہوتے ہیں ایک وہ مردہ جو زندہ ہے مگر اس کا دل مردہ ہے دوسرا وہ مردہ جس کے جسم سے روح نکال دی گئی قبض کر لی گئی اور وہ مرا ہوا ہے تو دو آدمی مردے ہوتے ہیں ایک زندہ ہے مگر وہ مردوں کے حکم میں ہے دل مردہ ہے اس کو سنانا نہ سنانا کوئی فائدہ نہیں ایک مردہ جو حقیقی معنوں میں مرا ہوا ہے تو دونوں مردے کچھ نہیں کر سکتے سن نہیں سکتے جس کا دل مردہ ہے وہ سن بھی لے گا تو قبول نہیں کرے گا جو حقیقت میں مردہ ہے وہ تو اور کسی کام کا نہیں ہے مردہ اگر مر گیا تو نہیں سن سکتا بعض حدیثوں میں مردے کے سننے کا جہاں ذکر ہے مثلا قبر والوں کا کہ وہ مردوں کے دفنانے کے بعد جب واپس آتے ہیں تو جوتوں کی آواز کو سنتا ہے یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مردے کو سلام کرتے تھے تو جہاں جس انداز میں ہمیں حکم دیا گیا جاؤ تو سلام کرو السلام علیکم یا اہل القبور اے قبر والو تم پر سلامتی ہو سلام اللہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے سلامتی کی دعا ہے اللہ انہیں کیسے سناتا ہے اس کا علم اس کی تفصیل اللہ کے پاس ہے ہم اگر چاہیں کہ سنا کر کے کچھ جواب لے لیں تو ہم کچھ نہیں کر سکتے نہ جواب لے سکتے ہیں نہ ان سے کچھ بولوا سکتے ہیں ہمیں ایک پیغام پہنچانے کا حکم دیا گیا ہم سلام بھیجیں بدر کے مردوں کو جو مخصوص حالت میں آپ نے سنایا کہ تم فلاں فلاؤ اس کی تفصیل اللہ کے پاس ہے جتنا آپ نے بیان کیا اتنے پر ہمارا ایمان ہے کوئی مر گیا تو مرنے کے بعد اس کا دنیا سے تعلق ختم ہو جاتا ہے بعض حدیثوں میں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو تفصیل آتی ہے کہ میری قبر پہ جب کوئی سلام بھیجتا ہے تو اللہ تعالیٰ میری روح کو لوٹا دیتا ہے اور میں اس کا جواب دیتا ہوں یہ برزخ سے اس کا تعلق ہے اس کی تفصیل اللہ جانتا ہے ہمارا عقیدہ ہے کہ آپ دنیا سے رخصت ہو گئے ہم جتنا زیادہ آپ پر درود و سلام بھیجیں گے قبر پہ جا کر سلام بھیجیں گے اللہ ہمارا سلام پہنچا دے گا بس یہی ہمارا ایمان اور یہی ہمارا عقیدہ ہے اور ہم گونگے بہروں کو نہیں سنا سکتے مردوں کو نہیں سنا سکتے اور نہ ہی اندھوں کو گمراہی سے ہٹا کر رہنمائی پہ لا سکتے ہیں اندھے بھی دو طرح کے ہوتے ہیں ایک واقعی جو آنکھ کا اندھا ہے ایک جو دل کا جس کی بصارت ختم ہو گئی وہ بھی ایک اندھا ہے تو میت ہو یا اندھا ہو مردہ ہو یا اندھا ہو یہ فائدہ نہیں اٹھا سکتے یہ ایک مثال دیا کہ سب سے بڑا مردہ سب سے بڑا اندھا وہ ہے جو دل کا اندھا ہے اور حقیقت میں کوئی اندھا ہے یا حقیقت میں کوئی مردہ ہے تب تو وہ مسئلہ ہی الگ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے ان آیتوں میں اسی بات کا حکم دیا اور ہمیں صلاۃ و سلام بھیجنے کا جیسے السلام علیکم اہل الدیار من المؤمنین سے مسلم کی روایت ہے اے مومنوں کے بسنے والو دیار میں بسنے والو تم پر سلامتی ہو تو یہ سلام بھیجنے کا حکم دیا گیا تو سننے کی کیفیت اور اس کی تفصیل کا علم اللہ تعالیٰ جانتا ہے بندے کو یعنی اس کی تفصیل نہیں معلوم جتنا اللہ نے بیان کیا بس اتنے پر ہمارا ایمان ہے اور گونگے بہرے کو سنانا یعنی انسان جو حق سے محروم ہوتا ہے اس کو آپ کیسے سنا سکتے ہیں ہدایت دینا اللہ کا کام ہے آپ
کسی ایسے شخص کو ہدایت نہیں دے سکتے جس کو اللہ ہدایت نہیں دینا چاہتا. اِنَّكَ لَا تَهْدِي مَنْ اَحْبَبْتْ وَلَكِنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَنْ يَشَاءَ. ہدایت دینا اللہ کا کام ہے اور اللہ جس کو چاہے ہدایت دے, آپ ہدایت نہیں دے سکتے. ہدایت کی دو صورتیں ہیں, ایک تو یہ کہ ہدایت کا راستہ بتا دینا, تو اس کو کہتے ہیں ہدایت دعوت و ارشاد, ہدایت دلالت. یہ آپ کا کام ہے, رسولوں کا کام ہے, دائی کا کام ہے. ہدایت کی دوسری جو صورت ہے ہدایت توفیق, یعنی ہدایت کے راستے پر چلانا, صحیح راستے پر چلانا. تو ہدایت توفیق اللہ کے ہاتھ میں ہے, یہ پاور رسولوں کے ہاتھ میں نہیں ہے, نہ دعات کے ہاتھ میں ہے. ہدایت دعوت و ارشاد یہ اللہ نے رسولوں کو دیا, رسولوں کے بعد جو ان کے راستے پہ چل کے دعوت دے ان کے ہاتھ میں ہے کہ آپ دعوت دیجئے. وما علینا الا البلاغ. اب انسان کا ایمان و عقیدہ جتنا زیادہ مضبوط ہوگا, اللہ سے جتنا زیادہ تعلق مضبوط ہوگا, اتنا ہی زیادہ انسان اللہ کے کلام سے فائدہ اٹھائے گا. اور ہدایت جب دے گا تو جتنا زیادہ تعلق باللہ مضبوط ہوگا اتنا زیادہ اس کی ہدایت کی دعوت میں تاثیر آئے گی. اسی لیے اللہ نے اپنے رسول کو دعوت دینے سے پہلے کس بات کا حکم دیا؟ قم اللیل الا قلیلا. ہم جب کسی کو کچھ سمجھائیں, دعوت دیں, تو کسی شخص تک پہنچنے سے پہلے اگر ہم اس راستے کو چن لیں کہ ہم اللہ سے اپنے تعلق کو مضبوط کر لیں, اور اللہ سے ہمارا تعلق قیام اللیل کے ذریعے مضبوط ہوگا, یعنی تہجد گزاری, تعلق باللہ, یہ جتنا مضبوط ہوگا بڑے سے بڑا دشمن ہوگا باتوں سے متاثر ہوگا. یعنی اللہ نے رسول کو جن باتوں کا حکم دیا ان باتوں کے لیے ہمیں, ان باتوں سے ہمیں فائدہ اٹھانا چاہیے, اور رسول کے راستے پر جتنا ہم چلیں گے اتنا زیادہ ہماری باتوں میں تاثیر ہوگی. اللہ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں نبی کے راستے پہ چل کر کے لوگوں کو دعوت دینے کی توفیق بخشے, اور جو عام طور سے لوگوں کے بارے میں یا بزرگوں کے بارے میں جو لوگوں نے تصور یا عقیدہ رکھا کہ کتے کو دیکھ لیے تو کتا ولی ہو گیا, کسی کی نگاہ پڑ گئی تو اس کی قسمت سنور گئی, یہ سب چیزیں باطل ہیں. ان آیتوں میں کتنی صراحت سے اللہ تعالیٰ اپنے رسول سے کہہ رہا ہے, وما انت بهاد العمی عن دلالتهم ان تسمع الا من یؤمن بآیاتنا فهم مسلمون. جو تابع دار ہوگا, فرما بردار ہوگا, وہی آپ کی بات قبول کرے گا. یعنی جس کا دل صاف ہوگا اور حق کو پانے کی کوشش کرے گا وہی آپ کی بات کو قبول کرے گا, اور جو گمراہی پر ہے, سمن بکمن امیون کی جس کے اندر کیفیت ہے, وہ آپ کی بات سے فائدہ نہیں اٹھا سکے گا. اللہ سے دعا کہ اللہ ہمیں دلوں کی صفائی عطا فرمائے, اور دعوت کا نبوی اور منہج نبوی عطا فرمائے, نبوی طریقہ عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. سامعین کرام, آپ کی نوازش اور محبت کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ اس کے بعد والے نشست میں ہم سورہ نمل کی 82 نمبر آیت کی تفسیر کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے جڑے رہیے, آپ اجازت دیجیے ہمیں. جزاکم اللہ خیر. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں. پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.